الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ فرما دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے, اللہ بے نیاز ہے, نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا اور نہ اس کے برابر کا کوئی ہے. اس سے پہلے والی مجلس میں اس سورتوں کے نام اور اس کی فضیلت کے بارے میں مختصر بات آئی تھی. فضیلت میں یہ بات آئی تھی کہ ایک تو قل ہو اللہ احد کے خاص اسی سورت کے فضائل ہیں, اور ایک قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس کے ساتھ اس سورت کے فضائل ہیں. اس میں سے کہ اس سورت کے ساتھ محبت کا تعلق رکھنے سے جنت واجب ہو جاتی ہے, اور روایت کے پیش نظر یہ بات آئی تھی حبک ایاہا ادخلک الجنہ. صحابی اس کو ہر نماز میں پڑھتے تھے اور محبت کی بنیاد پر پڑھتے تھے, اور محبت اس لیے تھی کہ لئنہا صفت الرحمن, اس میں اللہ تعالیٰ کی صفات کا تذکرہ ہے, تو اس کی وجہ سے محبت تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ان کا یعنی تمہارا اس سورت سے محبت کرنا, اس عمل نے تم کو جنت میں داخل کر دیا ہے. یہ بات آئی تھی. آگے بڑھتے ہوئے اس سورت کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ تہائی قرآن کے برابر ہے. حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے بخاری اور مسلم میں, کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایعجز احدکم ان یقرأ ثلث القرآن فی لیلتہ, کیا تم میں سے کوئی روزانہ ہر رات, روزانہ کا مفہوم نہیں ہے یعنی الفاظ روایت میں نہیں ہے لیکن مفہوم میں یہ داخل ہے, کیا تم میں سے کوئی اس بات سے عاجز ہے کہ وہ رات میں تہائی قرآن پڑھے, دس پارے آدمی چاہے تو پڑھ سکتا ہے جب شوق ہوتا ہے, جوش آتا ہے تو کھینچ ڈالتا ہے. رمضان میں اس کے متعلق ایک دوسرے سے آگے بڑھ چڑھنے کی کوشش بھی ہوتی ہے اور بہت سارے پڑھتے بھی ہیں, لیکن ایک ہے جوش اور ایک ہے ہوش. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین یہ سمجھے کہ روزانہ رات کو تہائی قرآن پڑھنا,
اس لیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے ازراہ تعجب کے طور پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ روز کون یہ کر سکتا ہے، کیونکہ آزار ہو سکتے ہیں، کبھی بیماری کا عذر، کبھی کام کاج والے ہوتے ہیں تو تکان تھاک لگ جانا یہ عذر، کبھی اور مشغولی بھی ہوتی ہیں، اس لیے معمول روزانہ کا رات میں 10 پارے کا، تہائی قرآن کا۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے جب پوچھا وَكَيْفَ نَقْرَأُ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کیسے روزانہ تہائی قرآن رات کو پڑھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ تَعْدِلُ ثُلُثَ الْقُرْآنِ، کہ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ یہ تہائی قرآن کے برابر ہے۔ اسی لیے حضرت مفتی احمد صاحب خان پوری دامت برکاتہم العالیہ کا بھی درس قرآن صورت میں ہوتا ہے، اور وہ اب چھپا بھی ہے آسان درس قرآن کے نام سے۔ اس میں حضرت نے درس میں بیان کیا اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ اسی لیے حکمن یہ سمجھا جاتا ہے حکم کے اعتبار سے کہ 3 مرتبہ قل ہو اللہ احد پڑھے تو اس کو ایک قرآن پڑھنے کے برابر سمجھا جائے گا۔ اور اسی لیے ہم مختصر ایصال ثواب کا جب مسئلہ آتا ہے تو 3 مرتبہ قل ہو اللہ احد پڑھ کر کے ایصال ثواب کرتے ہیں، ثواب پہنچاتے ہیں۔ تو یہ تہائی قرآن، اور اس کی تائید ایک اور روایت سے ہے جو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے ابن کثیر علیہ الرحمن نے نقل کی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ ہم مسجد نبوی میں صحابہ کرام کی جماعت تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور آپ نے فرمایا احشدو، یعنی جمع ہو جاؤ، اور آپ نے اس کے بعد فرمایا کہ اقرؤ علیکم ثلث القرآن، کہ میں تم کو جمع ہونے کا اس لیے کہتا ہوں کہ میں تمہارے سامنے تہائی قرآن پڑھوں گا۔ اب ظاہر بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ کر کے سنائے، جن پر خود وحی نازل ہوتی تھی، کیا انداز رہا ہوگا پڑھنے کا، اور پھر تہائی قرآن۔ ہمارے حضرت دامت برکاتہم کو قرآن کریم کی قرآت سے اتنا لگاؤ ہے، خود تو ہم نے بہت مرتبہ دیکھا کہ بہت اہتمام سے پڑھتے ہیں، اور اہتمام سے جہاں قرآت ہوتی ہے سننے کا بھی حضرت کا اہتمام، سنتے بھی ہے۔ دیکھا، بارہا دیکھا کہ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں تو ٹیک بھی چھوڑ دیتے ہیں، اتنی پیرانہ سالی بڑھاپا کہ 95 کے قریب عمر چل رہی ہے، لیکن جب قرآن کریم پڑھا جاتا ہے تو ٹیک لگا ہوا ہوتا ہے تو بھی چھوڑ دیتے ہیں، اور حضرت یہ چاہتے ہیں کہ جتنا اور پڑھا جائے اور پڑھا جائے اور میں سنتا رہوں۔ اس لیے حضرت کہیں جلسے وغیرہ بھی ہوتے ہیں تو طویل قرآت پسند فرماتے ہیں۔ بزرگوں کا ذوق ہے، قرآن کریم کے ساتھ تعلق کی بات ہے، اور اللہ کا کلام ہے۔ تو پھر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے سامنے جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرمائے کہ آج میں تم کو تہائی قرآن پڑھ کر کے سناؤں گا، تو صحابہ کس قدر خوش ہو گئے ہوں گے۔ تو روایت میں ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے حشد من حشد،
کہ جتنوں کو جمع ہونا تھا وہ جمع ہو گئے، یعنی جہاں جہاں خبر ملی فوراً سب کہ آپ علیہ السلام تہائی قرآن پڑھ کر سنائیں گے، آپ علیہ السلام تہائی قرآن پڑھ کر کے سنائیں گے، تو صحابہ جمع ہو گئے. فخرج النبی صلی اللہ علیہ وسلم علینا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حجرہ مبارک سے مسجد نبی میں تشریف لائے اور قل ہو اللہ احد پڑھی، اور آپ نے قل ہو اللہ احد کو پڑھ کر کے سنایا اور پھر واپس حجرے میں تشریف لے گئے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم میں آپس میں یہ چرچا ہوا، یہ بات چیت آپس میں ہونے لگی کہ آپ علیہ السلام نے تو تہائی قرآن پڑھ کر کے سنانے کا فرمایا تھا، ممکن ہے کہ یہ ابھی وحی آئی ہو اور آپ وحی سنانے کے لیے حجرہ مبارکہ سے مسجد میں تشریف لائے ہو. یہی ہماری گفتگو چل رہی تھی کہ دوبارہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر تشریف لائے اور فرمایا کہ میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ میں تمہیں تہائی قرآن سناؤں گا، قل ہو اللہ احد تہائی قرآن کے برابر ہے، تو سنا دی، میں نے اپنا وعدہ پورا کر لیا. تو اس روایت سے بھی پتہ چلتا ہے کہ قل ہو اللہ احد تہائی قرآن کے برابر ہے. ظاہر بات ہے بہت مختصر صورت ہے، ہم لوگ اپنے اعتبار سے آسانی کے ساتھ پڑھے تو میں سمجھتا ہوں کہ 5 سیکنڈ، زیادہ سے زیادہ 6 یا 7 سیکنڈ قل ہو اللہ احد کو پڑھنے میں لگیں گے. 3 مرتبہ پڑھ لے، اس سے زیادہ مرتبہ پڑھ لے. ممکن ہے آپ لوگوں نے گزشتہ کی مجلس میں سن کر کے جنت میں محل بنا لیے ہوں گے، ہمارے عیان تو لگ گئے تھے محل بنانے میں ماشاءاللہ، کہ راستے میں بولتے بھی نہیں تھے، میں نے کہا کہ عیان آج لگے ہوئے محل بنانے میں. آئی تھی نا بات کہ 10 مرتبہ پڑھے تو 1 محل تیار ہوتا ہے، 20 مرتبہ میں 2 محل، 30 مرتبہ میں 3 محل. حضرت عمر نے فرمایا کہ اذن لنکسرن قصورنا یا رسول اللہ، تو آپ نے فرمایا اللہ اوسع من ذلک. تو بہت آسان ہے. حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، گرچہ یہ روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے لیکن فضائل کے باب میں محدثین کا اتفاق ہے ضعیف روایت قابل عمل ہے. حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ثلاثۃ من جاء بهن مع الایمان، جو آدمی ایمان کے ساتھ 3 چیزیں لے کر کے آئے، 3 چیزوں پر عمل کر لیا ایمان کے ساتھ، تو جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو. جنت کے 8 دروازے، بڑے بڑے فاٹک، اندر چھوٹے چھوٹے تو لاکھوں کی تعداد میں، جس دروازے سے چاہے اس کے لیے کوئی پابندی نہیں، نو انٹری اس کے لیے کہیں بھی لکھا ہوا نہیں ہوگا جنت کے دروازوں میں. اور جنت کی حوروں میں سے جس حور سے چاہے شادی کر لے. وہ 3 چیزیں کیا؟ پہلی چیز من عفا عن قاتلہ، قاتل کو معاف کر دے. جو آدمی جس نے کسی کو جان بوجھ کر قتل کیا، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو قتل کرے جان بوجھ کر کے یا کوئی وجہ رہی ہو، اس نے معاف کر دیا یا معاف کرنے کی وصیت کر دی، بھائی تم بدلہ نہ لئی ہو اپنے پیچھے والوں سے، تو یہ قاتل کو معاف کر دیا. ایک چیز یہ، وعدا دینا خفیا. ایک آدمی تھا مقروض تھا، دبے جا رہا تھا، اس نے خفیہ طور پر ادا کر دیا کہ فلاں دکان پر باقی ہے، لو میں دے دیتا ہوں، اب تم ان سے نہ مانگیو. کسی اور جگہ باقی ہے، لو میں دے دیتا ہوں، تم نہ مانگیو.
لیکن آج کل کسی کو گواہ بنا لینا چاہیے. آج کل کے ماحول کے اعتبار سے ہم نے تو دے دیا کہ بھائی فلاں کی طرف سے میں دے دیتا ہوں, لیکن ماحول گندا ہے, نیتیں خراب ہیں, مال کی محبتیں دلوں میں رچی پچی ہوئی ہے, وہ دینے آیا, آنے دو نے. اس لیے کسی کو گواہ بنا لے تاکہ اس طرح کی حرکت نہ ہو کسی کے ساتھ. تو خیر, اس طرح خفیہ طور پر کسی نے کسی کا قرضہ ادا کر دیا. من ادا دینن خفیین, دو چیزیں. تیسری چیز, ومن قرأ فی دبر صلاۃ مکتوبۃ قل ہو اللہ احد عشر مرات, فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ قل ہو اللہ احد پڑھ لے. دیکھو, ایک بات یہاں ذہن میں رکھ لینی چاہیے, فرض نماز کے بعد کے جہاں جہاں بھی جو وظائف پڑھنے کے اذکار وارد ہوئے, یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وہاں فرض سے مراد فرض کے بعد اگر سنن وغیرہ ہیں تو اس کے بعد پڑھنا چاہیے. اس لیے کہ ایک طرف اذکار ہیں, ایک طرف نماز ہے, چاہے وہ نماز سنت مؤکدہ ہو, چاہے غیر مؤکدہ ہو, چاہے واجب ہو, چاہے نفل ہو, لیکن اذکار کے مقابلے میں تو اہم ہے. تو اہم کا درجہ پہلے ہوگا, اس لیے فقہا نے اس بات کی تصریح کی ہے کہ جن فرض نمازوں کے بعد سنن اور نوافل ہیں وہاں ان اذکار کو سنتوں کے اور نوافل کے بعد پڑھنا ہے, اور جن فرض نمازوں کے بعد سنتیں نہیں ہیں, جیسے فرض اور فجر اور عصر کے بعد, تو وہاں فرض کے بعد پڑھ سکتے ہیں. البتہ جہاں جس عمل کے باب میں فرض کے بعد اسی حالت پر بیٹھ کر کے پڑھنے کا تذکرہ ہے, جیسے مشکات شریف میں روایت ہے کہ نمازوں کے بعد کیا اوراد پڑھے جائے, اس باب میں فجر اور مغرب کے بعد چوتھا کلمہ 10 مرتبہ اسی حالت پر بیٹھ کر پڑھنا ہے. تو فجر کے بعد تو کوئی سنت نہیں ہے, لیکن مغرب کے بعد ہے, تو روایت میں چونکہ تصریح ہے اس بار اسی حالت پر بیٹھ کر, حتیٰ کہ یہاں تک روایت میں تصریح ہے کہ پیروں کی انگلیاں مڑی ہوئی ہو تو وہ مڑے ہوئے ہونے کی حالت میں. تو اب یہاں پر سنتوں سے پہلے پڑھیں گے 10 مرتبہ چوتھا کلمہ, اگر فجر کے بعد اسی حالت پر بیٹھ کر پڑھ لے دن بھر شیطان سے محفوظ, مغرب کے بعد اسی حالت پر پڑھ بیٹھ کر کے 10 مرتبہ چوتھا کلمہ پڑھ لے پوری رات شیطان سے محفوظ. تو خیر, یہ وہ مسئلہ تھوڑا وضاحت آ جاوے, سامنے آ جاوے. تو جو یہاں روایت میں ہوئی ہے صلاۃ مکتوبہ, فرض نماز کے بعد پڑھے, تو فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ یعنی سنت نوافل کے بعد بھی پڑھ لے. تو یہ تین کام جو ایمان کے ساتھ کر لے گا تو جنت کے جس دروازے سے داخل ہو اس کے لیے کوئی ممانعت نہیں, اور جس حور سے شادی کرنا چاہے کوئی روک ٹوک نہیں. اللہ پوری امت کی طرف سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو بہترین بدلہ دے, ہمارے لیے آسانی کر دی. کیونکہ آپ علیہ السلام نے فرمایا تین چیزیں کر لے, تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی نے پوچھا او احداہن یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر کوئی ایک کر لے تو, یعنی ایمان کے ساتھ ان تین میں سے کوئی ایک کر لے تو, آپ نے فرمایا اس کو بھی یہ فضیلت. اب ظاہر بات ہے کہ ادا دینا خفیا, چونکہ بعض ہوتے ہیں نا
کہ چمڑی جاوے دمڑی نہ جاوے، ہوتے ہیں مال کی محبت کی بنیاد پر. قاتل کو معاف کرنا یہ بھی کار دارد، دل گردے کا کام ہے. تو فرض نماز کے بعد 10 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھ لے تو اس صورت میں جنت میں جانے کے لیے کوئی روک ٹوک نہیں. تو گزشتہ بھی میں نے کہا تھا جنت کا بیان آئے گا انشاءاللہ، تو اس وقت ایک صحیح روایت آپ کو، یہ تو سند ضعیف ہے، بہت آسان عمل، اور مسلم شریف کی روایت کہ جو یہ عمل کر لے تو جنت کے 8 دروازے اس کے لیے کھول دیے جائیں گے. وہ کیا؟ وضو کے بعد دوسرا کلمہ پڑھ لے، بس اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. وضو کے بعد یہ پڑھ لے، جو یہ عمل کرے گا اس کے لیے جنت کے 8 دروازے کھلے. اور مسلم شریف کی روایت ہے، اس میں کوئی ذوف وغیرہ کا حکم نہیں. کتنا سستا عمل ہے کہ نہیں، یاد رکھ کر کے کرنے کا ہے. اس لیے اللہ میرے لیے بھی آسان فرما دے، آپ کے لیے اور پوری امت کے لیے آسان فرما دے. اس کو شیئر کرنے کا، یہ شیئر کرنے کی چیز ہے. یہ میسج نہیں، یہ میسج نہیں، یہ میسج نہیں، واٹس ایپ پر لگے رہتے ہیں آلتو فالتو، جس میں کوئی بلکہ گناہ کی چیزیں. یہ کہ ہم اپنے گھروں میں جا کر کے اس کو سنائے کیا، تو یہ اور بالکل صحیح روایت ہے. اور بھی ہیں روایتیں جنت کے 8 دروازوں سے جس کو داخل ہونے کی اجازت، بہت آسان آسان، لیکن وہ اس وقت انشاءاللہ سناؤں گا. ابھی انتظار رہے گا تو مزہ بھی آئے گا، لیکن ایک سستا سنا دیا ہے اس لیے. تو یہ، اور چونکہ ہر نماز کے بعد 10 مرتبہ ہے، ابن کثیر علیہ الرحمہ نے ایک روایت نقل کی ہے کہ جو روزانہ 50 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھ لے گا، تو ہر نماز کے بعد 10 مرتبہ پڑھے تو 50 ہو گئی کہ نہیں روزانہ کی. جو روزانہ 50 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھے گا، کل قیامت کے دن ایک فرشتہ اعلان کرے گا، اے اللہ کی تعریف کرنے والے، چونکہ اللہ کی تعریف ہی ہے نا، وہ اکیلا ہے، یکتا ہے، اس کو کسی کی ضرورت نہیں، سب کو اس کی ضرورت ہے، نہ اس کا باپ، نہ اس کا بیٹا، نہ اس کا کوئی ہمسر، یہی تو اللہ کی تعریف ہے. تو اعلان کرے گا فرشتہ، اے اللہ کی تعریف کرنے والے، اٹھ اور جنت میں داخل ہو جا. یہ ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، ہم تبوک میں تھے، کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتبوک، ہم تبوک میں تھے، وہ غزوہ تبوک کا واقعہ. صبح کو سورج، عام متن سورج جب طلوع ہوتا ہے تو اس کی روشنی دھیرے دھیرے بڑھتی ہے، ہم دیکھتے ہیں روزانہ، لیکن حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اس دن طلوع ہونے کے ساتھ اتنی شعائے، اتنا نور اور اتنی روشنی کہ ایسا کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ طلوع ہونے کے ساتھ سورج کا ایسا معاملہ ہو. جیسے دن میں 11 بجے 12 بجے جس شباب پر اس کی روشنی ہوتی ہے، اگنے کے ساتھ ہی اس روشنی کے ساتھ اگا تھا وہ سورج. ہم بھی تعجب میں کہ بھئی کیا بات ہے، آج سورج طلوع ہونے کے ساتھ ہی اتنی روشنی. اتنے میں جبرائیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اطلاع دی کہ معاویہ ابن معاویہ اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مات بالمدینہ، مدینہ منورہ میں ان کی وفات ہو گئی ہے، معاویہ ابن معاویہ اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بھائی جبرائیل کیا معاملہ ہے، سورج آج اس طریقے سے؟
تو جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ معاویہ ابن معاویہ اللیثی کا مدینہ منورہ میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتقال ہوا ہے، کیا آپ چاہتے، ایک روایت، کیا آپ چاہتے ہو کہ ان کی جنازے کی نماز پڑھے؟ وہ مدینہ میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبوک میں ہیں، ایک مہینے کی مسافت ہے اس زمانے کے اعتبار سے، اتنے دور ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ایک روایت کے اعتبار سے سارے پردے ہٹا دیے، تبوک سے لے کر مدینہ منورہ تک کے سارے پردے ہٹا دیے، اور دوسری روایت کے اعتبار سے اپنا پر زمین پر مارا، جس کی وجہ سے سارے اونچ نیچ، سارے مکانات، سارے پہاڑ، ٹیلے، درخت، جو بھی چیزیں تھیں سب ہٹ گئی، اور معاویہ ابن معاویہ اللیثی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جنازہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گیا. آپ نے جنازے کی نماز پڑھائی، ایک روایت کے اعتبار سے 70,000 فرشتے اس جنازے کی نماز میں، اور دوسری روایت کے اعتبار سے کہ فرشتوں کی دو صفیں تھیں، ان کے جنازے کی نماز میں فرشتوں کی دو صفیں تھیں اور ہر صف میں 70,000 فرشتے، تو 1,40,000. آپ نے جنازے کی نماز پڑھائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر پوچھا کہ کس بنیاد پر معاویہ ابن معاویہ کو یہ فضیلت حاصل ہوئی کہ 1,40,000 فرشتے جن کے جنازے کی نماز میں ہو، اب ان کی مغفرت کا تو پوچھنا ہی کیا. پھر چونکہ آپ علیہ السلام مدینہ منورہ میں نہیں ہیں تو وہ آپ کی نماز سے محروم نہ ہو، اس لیے تبوک تک کا راستہ ہموار کر دیا، چونکہ جنازہ سامنے نہ ہو تو جنازے کی نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جنازہ کر دیا، یہ سارے پردے ہٹا کر کے آپ نے جنازے کی نماز پڑھائی، یہ فضیلت. تو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ قل ھو اللہ احد کی صورت رات میں، دن میں، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، آتے جاتے، یہ پڑھا کرتے تھے، اس کی بنیاد پر یہ فضیلت حاصل ہے. تو ہمارے لیے بھی آسان ہے، ہم بھی اس کا کثرت سے ورد کریں تو اس صورت میں کوئی مشکل نہیں ہے. اور جب اس کی کثرت سے تلاوت کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے معاویہ ابن معاویہ اللیثی کو یہ شرف بخشا، تو کیا وہ اللہ قادر نہیں ہے کہ ہمیں بھی یہ شرف دے؟ وہ آج بھی اسی قدرت کے ذات ہے، اور روایت میں صاف طور پر کہ اس کی وجہ سے ان کو یہ شرف ملا ہے، تو وہ اللہ آج بھی اس شرف سے نوازنے پر قادر ہے، بس کمی یہ ہے کہ ہمارے اندر وہ بات آ جائے. یہ ہے قل ھو اللہ احد کی کثرت سے پڑھنے کی فضیلت کے فرشتے جنازے کی نماز میں. عبداللہ ابن شخیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، جو آدمی مرض الوفات میں قل ھو اللہ احد پڑھے، یعنی اب آخری وقت ہے دنیا سے جانے کا، قرائن سے پتہ بھی چل جاتا ہے، اور بعض اللہ کے بندوں کے اوپر اللہ تعالیٰ منکشف بھی کر دیتے ہیں اور آدمی کو پتہ چل جاتا ہے، اس موقع پر قل ھو اللہ احد کی صورت پڑھے، تو عبداللہ ابن شخیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عذاب قبر سے محفوظ رہے گا، قبر کے بھینچنے سے، دبوچنے سے وہ محفوظ رہے گا، اور جب قبروں سے اٹھ کر کے میدان محشر میں حاضری کا وقت ہوگا قیامت کے دن. لکھا ابن کثیر علیہ الرحمہ نے اس روایت میں کہ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ فرشتے اپنی ہتھیلی پر اس کو اٹھائیں گے قبر سے، اور اس کو
لے جائیں گے پل صراط پر پار کرا کر کے اس کو جنت میں پہنچا دیں گے. یہ قل ھو اللہ احد کی فضیلت ہے. اور قل ھو اللہ احد کی فضیلت کے بارے میں غالباً حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نام ذہن میں تھوڑا آگے پیچھے ہیں اس لیے غالباً کا لفظ برابر یاد نہیں رہا. اگر کوئی آدمی ایک مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھتا ہے اللہ کی برکتیں اس پر نازل ہوتی ہیں. دو مرتبہ پڑھتا ہے اس پر اور اس کے اہل پر, اہل سے مراد بیوی بچے گھر میں جس کے ساتھ رہتا ہے اگر ماں باپ بھی ہے فیملی کے ساتھ, تو اس پر اللہ کی برکتیں نازل ہوتی ہیں. تین مرتبہ پڑھتا ہے اس پر اس کے اہل پر اور اس کے پڑوسیوں پر اللہ کی برکتیں نازل ہوتی ہیں. بارہ مرتبہ پڑھتا ہے تو جنت میں بارہ محل اس کے تیار ہوتے ہیں اور محافظ فرشتے آپس میں انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی حفاظت کا ایک دستہ لگا ہوا ہے. دس فرشتے دن میں انسان کی حفاظت کے لیے لگے ہوئے ہیں اور دس فرشتے رات میں انسان کی حفاظت کے لیے لگے ہوئے ہیں. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, ابو داؤد علیہ الرحمٰ نے اس کو نقل کیا ہے. یہ آیت میں لہو معقبات من بین یدیہ ومن خلفی یحفظونہ من امر اللہ, کہ ہر انسان کے ساتھ باری باری فرشتے اس کے آگے سے اور اس کے پیچھے سے حفاظت کرنے کے لیے آتے ہوئے دس دن میں اور دس رات میں. بلیک کمانڈو سے بھی تو آگے نہیں ہے اور ایک اج خالی کافی ہے, یہاں دس. اور دن میں دس الگ نے رات میں دس الگ, گرچہ ان کو نیند نہیں آتی ہے لیکن پھر بھی ڈیوٹی کہ چلو بھائی جھونکا لگ جاوے نہ کہیں کمانڈو کی حفاظت میں غفلت ہو جاوے اس لیے ڈیوٹی چینج کرو آٹھ آٹھ گھنٹے کی ان چھ چھ گھنٹے کی, یہاں یہ سوالت نہیں ہے. یحفظونہ من امر اللہ, جو اللہ کے حکم سے اس بندے کی حفاظت کرتے ہیں. اللہ کا حکم نہیں ہوتا تو وہ ہٹ جاتے ہیں کہ درخت گرانے مر گیا تو وہ فرشتے وہاں سے ہٹ جاتے ہیں. اللہ نے اس کے لیے یہی سبب کے طور پر لکھا ہے کہ درخت کے نیچے کھڑا تھا درخت گرا لیکن وہ ہٹ گیا تو فرشتے نے اس کو وہاں سے ہٹا لیا. یحفظونہ من امر اللہ, یہ اس لیے سمجھا رہا ہوں بھائی فرشتوں کی حفاظت میں ہے تو پھر کیسے کھڈے میں گر گیا, کیسے چوٹ آئی, کیسے کریک ہو گیا, کیسے ایکسیڈنٹ ہوا, وہ سمجھا رہا ہوں. یحفظونہ من امر اللہ, اللہ تعالیٰ قرآن میں کہ اللہ کے حکم کے مطابق وہ اس کی حفاظت کرتے ہیں. جہاں اللہ نے اس کی تقدیر میں یہ لکھا ہوا ہے تو وہاں فرشتے ہٹ جاتے ہیں تو تقدیر پیش آ جاتی ہے, اس لیے وہ حالات آتے ہیں. تو یہ بات کہ محافظ فرشتے دس دن کے دس رات کے, تو جب بارہ مرتبہ پڑتا ہے بارہ محل تیار ہوتے ہیں تو محافظ فرشتے کہتے ہیں چلو اس کے محل کو دیکھنے جاوے. ہمارے یہاں بھی ہم لوگ کیا کہتے واستو نے کیا معلوم کیا کیا لفظ ہوتے ہیں, گھر وسائی نے یہ نے وہ نے, خیر یہ سب اسلام میں نہیں ہے. اللہ سنت طریقوں کو زندگیوں میں لانے کی توفیق دے. ہاں کوئی یہ سب چیزیں نہیں ہیں. میں سچ کہتا ہوں قرآن خوانی بھی نہیں ہے, سچ کہتا ہوں. بسم اللہ پڑھ کر دعا پڑھ کر کے گھر میں داخل ہو جاؤ, یہی سنت طریقہ ہے. سلام کر لو گھر میں داخل ہو کر کے بس جاؤ, پھر اپنے اعمال کرو ساری برکتیں آئے گی.
گھر میں بڑا ٹی وی لگا ہوا نا, مفتی صاحب کو بلا کر کے دعا کرا دو برکت لینے کے لیے. خیر, اللہ کے نیک بندوں کی برکتوں کا انکار نہیں ہے, میں صاف کہہ رہا ہوں, ثبوت ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی صحابہ اپنے گھر نماز پڑھنے کے لیے لے گئے, لیکن ان کے اعمال بھی وہ تھے کہ جو اللہ کی برکتوں کو کھینچنے والے تھے. اب ہمارے اعمال نہ ہوں, اللہ کی برکتوں کو باہر پھینکنے والے اعمال ہو, تو ایک دن آ کر کے دعا کرانے کے نتیجے میں کیا ہوگا؟ اس لیے دین کو سمجھنا ہے, اور جب صحیح سمجھ میں آ جائے فوراً اسے اپنی زندگیوں میں لانا ہے. کہ چلتا ہے چلنے دو, ما وجدنا علیہ آباءنا, کہ اگلے سے چلا ہوا آ رہا ہے, اس لیے حکمت حکمت نے مصلحت کے نام پر دین کا دیوالیہ نکل گیا ہے. تو خیر, محافظ فرشتے کہتے ہیں کہ چلو اس کے محل دیکھنے جاؤ. 100 مرتبہ پڑھتا ہے, 50 سال کے گناہ معاف. 400 مرتبہ پڑھتا ہے, 100 سال کے گناہ معاف. لیکن حقوق العباد معاف نہیں ہوتے. کہ چلو بٹور لو, پھر 400 مرتبہ پڑھ لیں گے, اور 80, 90, 100 تو بہت بارڈر لائن ہے, تو سب معاف ہو جائیں گے, اس لیے دبا لو نے, یہ کر لو نے. صاف ہے رواج میں کہ حقوق العباد معاف نہیں ہوتے ہیں. اللہ اپنے حق کو معاف کر دیں گے, لیکن بندوں کے حق جب تک کہ اس کی تلافی نہ ہو, یا اس کی ادائیگی نہ ہو, یا اس سے معاف نہ کرائے. راگے روایت میں ہے کہ جو 1000 مرتبہ پڑھ لے تو اپنا جنت کا ٹھکانہ اپنی زندگی میں خود دیکھ لے گا, یا اللہ تعالیٰ دوسروں کو اس کا ٹھکانہ دکھا دیں گے, تب اس کو موت آئے گی. تو ظاہر بات ہے کہ 1000 مرتبہ پڑھنا کوئی مشکل بھی نہیں ہے, کاؤنٹ تسبیح سے پڑھ لے, اللہ آسان فرمائے. اور قل ہو اللہ احد کا فائدہ دینی اعتبار سے جو سامنے آیا, اس کے ساتھ ساتھ دنیاوی اعتبار سے بھی ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت, ایک صحابی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, اور انہوں نے اپنے تنگی معاش کی شکایت کی. آج ہم میں سے کوئی اللہ کا بندہ ہوگا کہ جو اس سے دو چار نہ ہو, یا ہے کہ دو چار ہو لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ادا کر رہا ہو اور کسی سے شکوا شکایت نہ ہو, بہت کم. صحابی آئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی فقیری کی, تنگی کی, کہ گزران نہیں ہوتا, گھر نہیں چلتا, وغیرہ وغیرہ. لاکھوں کا پگار والا بھی مہینے کے اینڈ میں لاؤ نا پگار تھسے تو آپ ہی دئیس, لیکن ایک دیندار کو, صاحب علم کو آپ اس طرح کرتے ہوئے شاید بات بہت کم دیکھیں گے. یا اللہ کا شکر ہے, الحمدللہ یا علی ذلک. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو تنگی معاش کے دور کرنے کا علاج بتایا کہ جب تم گھر میں داخل ہو تو گھر میں کوئی ہو یا نہ ہو سلام کرو. گھر میں کوئی ہو تو اس طرح سلام کرنے کا جس طرح ہم عام متن کرتے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور گھر میں کوئی نہ ہو تو السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. کوئی نہیں ہے, ہم ہی تالا کھول کر کے گھر میں داخل ہو رہے, کہیں سب گئے ہیں غمی کے موقع پر, خوشی کے موقع پر, یا اور کوئی, اور گھر میں ہم ہی داخل ہو رہے اور کوئی ہے نہیں, تو السلام علینا, ہم پر اللہ کی سلامتی, وعلی عباد اللہ الصالحین, اس لیے کہ اللہ کی ایک اور بھی مخلوق ہے,
فرشتوں کی شکل میں بھی ہے اور جنات کی شکل میں بھی ہے، اور چونکہ فرشتے تو سارے کے سارے نیک ہیں، جنات میں بھی نیک لوگ ہیں۔ سورہ جن میں اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ فرمایا ہے کہ کچھ اچھے بھی ہیں، کچھ اس کے علاوہ بھی ہیں۔ تو اعلی عباد اللہ الصالحین، فرشتوں کا گھروں میں ہونا ہے، جہاں نیک اعمال ہوتے ہیں وہاں فرشتے ہوتے ہیں، روایتوں سے اس کا ثبوت ہے۔ اسید ابن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تہجد پڑھ رہے تھے، پاس میں چھوٹا بیٹا سویا ہوا تھا اور پاس میں گھوڑا بندھا ہوا تھا، اور قرآن پڑھ رہے اور گھوڑا اچھل کود کر رہا ہے۔ ان کو نماز میں کہ بچے کے اوپر کہیں گھوڑے کی ٹاپ نہ پڑ جائے، انہوں نے جلدی نماز مختصر کی اور سلام پھیرا، آسمان سے سکینہ نور نازل ہو رہا تھا، اس کو دیکھ کر کے گھوڑا اچھل کود کر رہا تھا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا تذکرہ فرمایا تو کہا کہ اسید ابن حضیر تم پڑھتے رہتے تو صبح تک یہ معاملہ ہوتا اور لوگ اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے۔ سکینہ تھی جو نازل ہو رہی تھی، اور بعض محدثین نے کہا کہ تمہاری قرآت کے سننے کے لیے وہ فرشتے اتر رہے تھے۔ تو جہاں نیک اعمال ہوتے ہیں گھروں میں، وہاں فرشتوں کا ہونا نصوص سے، روایات سے ثابت ہے۔ اور جنات تو آباد ہی ہیں اس دنیا میں، گھروں میں، مسجدوں میں، ہر جگہ کے اوپر، تو اس میں بھی اچھے لوگ ہیں۔ وعلی عباد اللہ الصالحین، تو اس طرح سلام کرنا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے کیا چیز بتائی گھر میں داخل ہونے کے ساتھ؟ سلام، کوئی ہو تو بھی، کوئی نہیں ہے تو بھی سلام کرنا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر مجھ پر صلاۃ و سلام پیش کرو، درود شریف۔ لیکن دو لفظ ہے، صلاۃ اور سلام، صلی اللہ علی النبی الامی وسلم، تو صلاۃ بھی آیا درود، اور سلام یہ بھی آیا، مجھ پر صلاۃ و سلام پیش کرو، درود شریف پڑھو، جس میں درود شریف میں اس طرح سلام کا بھی لفظ ہو، صلی اللہ علی النبی الامی وسلم، یا اور جو بھی پڑھنا ہو۔ یہ تو میں نے مختصر بتایا۔ اور پھر ایک مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھ لو، تم پر بارش کی طرح اللہ رزق برسائے گا۔ چنانچہ انہوں نے یہ عمل شروع کیا، چند دنوں میں ان کا جو مسئلہ تھا تنگی معاش کا، اللہ نے ایسا حل کر دیا، روایت میں ہے کہ جیسے اللہ نے ان پر رزق کی فراوانی کی، انہوں نے اپنے گھر والوں پر، اپنے رشتہ داروں پر اور اپنے پڑوسیوں پر اسی طرح فراوانی کی، تب بھی ان کے یہاں کوئی کمی نہ ہوئی۔ تو گویا کہ یہ عمل دنیوی اعتبار سے بھی، آج کل بہت سارے کہ کوئی یہ کر، باپو کو یہ کر تو نہ تھے نا، کن کنہ کر تو نہیں ڈالا نے، کہ دکان پر جاتا ہوں تو بھی پریشانی کے ایک بھی گراہک نہیں آتا۔ آتے میرے پاس بھی آتے، ایک ابھی چند دن پہلے آئے تھے کہ صبح سے دکان پر بیٹھا تھا، مفتی صاحب 3:30 بجے 100 روپے کا دھندا کیا۔ ذرا دیکھ لئی ہو نا، کیا دیکھے پر ہم اپنے اعمال کو درست کر لے، اللہ کے ساتھ یقین کو درست کر لے اور اللہ سے مانگے۔ اور یہ طریقے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائے ہیں ہم کو، لیکن گھر میں دوڑتے ہوئے آئے نہ، گھس گئے، دروازے بھی کھلے نہ، کیا معلوم دروازے بھی زور سے بھٹکنے کے۔ یہ آپ علیہ السلام نے، اور آپ کیجئے، ہم لوگ بھی کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ نوازیں گے، اور ایسے نوازیں گے کہ خود بھی گھر والوں پر، رشتہ داروں پر اور پڑوسیوں پر بھی خرچ کرے گا، تب بھی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ تو یہ فضیلت ہے۔ اسی طریقے سے پڑھا بھی، اور مولانا یونس صاحب پالنپوری دامت برکاتہم کا جو ان کا سبق آتا ہے، اس میں بھی جمعہ کے دن، جمعہ کی نماز کے بعد
سات مرتبہ قل ھو اللہ احد، سات مرتبہ قل اعوذ برب الفلق اور سات مرتبہ قل اعوذ برب الناس پڑھ لے، دوسرے جمعہ تک اللہ تعالیٰ اس کی اور اس کے گھر والوں کی ہر شر اور ہر حادثے سے حفاظت فرمائیں گے. یہ اتنا معنیستہ پالن پوری دامت برکاتہم اپنے سبق میں یہ فرماتے ہیں کہ عورتیں عورتوں پر جمعہ نہیں ہے تو عورتیں ظہر کے جمعہ کے دن ظہر کی نماز پڑھے تو یہ پڑھ لے، جہاں پر جمعہ نہ پڑھا جاتا ہو وہ جمعہ کے دن ظہر کے بعد یہ پڑھ لے. اور حضرت نے یہاں تک فرمایا کہ اگر بھول جاوے تو عصر سے پہلے جب بھی یاد آوے پڑھ لے، عصر سے پہلے جب بھی یاد آوے اس کو پڑھ لے، اس کا یہ فائدہ اس کو ملے گا کہ دوسرے جمعہ تک ہر شر سے اور ہر حادثے سے محفوظ ہو جائے گا، کوئی غم کی خبر اس کو سننے نہیں ملے گی. اور دوسرے مفسرین نے ایک اور روایت نقل کی ہے جس میں تھوڑی قید ہے کہ جمعہ کی نماز کے بعد، امام کے سلام پھیرنے کے بعد، بات چیت کرنے سے پہلے، قبل ان یتکلم، یعنی بات چیت، دنیاوی بات چیت کرنے سے پہلے یہ تینوں صورتیں ساتھ ساتھ مرتبہ پڑھ لے تو اللہ اس کی جان، اس کے اہل اور اس کے مال کو اپنی حفاظت میں لے لیتے. کان ضامنا، یہ الفاظ ہے کہ اللہ ضمانت لے لیتے ہیں اس کی ذات کی، اس کے اہل و عیال کی اور اس کے مال کی. ظاہر سی بات ہے کہ جمعہ کے دن فرض نماز کا امام صاحب سلام پھیرے تو دعا ہو تو دعا کے بعد، دعا نہ ہو مانگنا بعد میں دعا مانگے پہلے، لیکن چونکہ امام صاحب فوراً مانگتے ہیں اس لیے اب دعا کے بعد بات چیت کرنے سے پہلے ساتھ ساتھ مرتبہ پڑھ لیا جائے. عورتیں اپنے گھروں میں پڑھ لے ظہر کے بعد. اور ایک اور روایت امام قرطبی علیہ الرحمہ نے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے نقل کی ہے، جو شخص جمعہ کے دن مسجد میں آئے، چار رکعت نماز پڑھے، ہر رکعت میں الحمدو کے بعد پچاس مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھے تو چار رکعت میں 200 مرتبہ، وہ مرنے سے پہلے جنت کا اپنا ٹھکانہ دیکھ لے گا، یا او یورا لہو، یا اس کے ٹھکانے کو دوسرے کو دکھایا جائے گا. یا بہت مختصر عمل ہے، 200 مرتبہ پڑھنے میں کوئی زیادہ دیر نہیں لگ سکتی، یہ جمعہ کے دن کا عمل ہے. تو یہ سورہ اخلاص کی فضیلتیں ہیں. اس کے علاوہ معوذتین جب آئی تھی اس وقت، لیکن چونکہ ایک لمبا زمانہ گزرا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سونے سے پہلے ان تینوں صورتوں کو پڑھا کرتے تھے. نفل نماز پڑھنا، ہاں نفل. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سونے کے لیے بستر پر تشریف لاتے تھے، ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت، تو آپ قل ھو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھتے تھے، پھر اپنے ہاتھوں کو جمع فرماتے تھے اور اس میں نفس ایسے پھونک مارتے تھے کہ جس میں ہلکی سی تھوک بھی آئے، اور پھر آپ اپنے چہرے اور سر سے شروع کرتے اور اگلے جسم پر جہاں تک ہاتھ جاتا پھیرتے، پھر پیچھے کی طرف پھیرتے اور ایسا 3 مرتبہ فرماتے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ کا معمول. اور ویسے عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ عقبہ ایسی 3 صورتیں نہ بتاؤں جو توریت میں بھی ہے، انجیل میں بھی ہے، زبور میں بھی ہے اور قرآن میں بھی ہے، اور یہ 3 صورتیں خیر و سورین، تمام صورتوں میں سب سے بہتر ہے. تو گویا کہ
آسمانی جو بڑی بڑی کتابیں ہیں اس میں یہ تینوں صورتیں نازل ہوئی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ لا تنسہن، ان کو نہ بھولیو، اور ولا تبت حتی تقرأہن، اس وقت تک نہ سوئیو جب تک کہ ان کو نہ پڑھ لو. عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ فرمایا لا تنسہن، اس وقت سے آج تک میں نہیں بھولا ہوں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ لا تبت حتی تقرأہن، تو اس وقت سے آج تک کبھی بھی سوتے وقت میں نے اس کو نہ پڑھا ہو، ایسا نہیں ہوا ہے. اور عقبہ ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان تینوں صورتوں کو تین مرتبہ پڑھ لو، حین تصبح وحین تمسی، صبح کے وقت تین مرتبہ ان تینوں صورتوں کو پڑھ لو، شام کے وقت ان تینوں صورتوں کو تین مرتبہ پڑھ لو، وحین تنام، اور جس وقت تم سونے لگو تو ان تین صورتوں کو تین مرتبہ پڑھنے لگو، تخفیک کل شیء، ہر چیز سے تمہیں یہ تینوں صورتیں کافی ہو جائے گی حفاظت کے لیے، جنات سے، شیطان سے، انسانی دشمنوں سے، اور جتنی بھی تکلیف پہنچانے والی مخلوق ہیں، مچھر ہے، اب تو کھٹمل دکھنے نہیں ملتے ہیں، یہ تو پہلے کھٹمل بھی ہوتے تھے، اور دیگر زہریلے جانور، تمام چیزوں سے حفاظت ہو جائے گی، تکفیک من کل شیء، ہر چیز سے تمہارے لیے کافی ہو جائے گی. تو تین مرتبہ تینوں صورتیں صبح میں، تین مرتبہ شام کو، اور سوتے وقت پڑھ لیا جائے. یہ ان صورتوں کے فضائل ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ان صورتوں کے جو بھی فضائل ہیں اس کا ہمیں مصداق بنائے، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. انشاءاللہ آئندہ سورت کو شروع کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد وبارک وسلم. سبحان اللہ وبحمده، سبحانک اللہم وبحمدک، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اے اللہ اپنے فضل سے پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما، صغائر کو، کبائر کو، لغزشوں کو، سیئیات کو، خطاؤں کو، اے اللہ جان بوجھ کر کیے ہو، انجانے سے ہوئے ہو، اپنے فضل سے امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ آپ کو معافی پسند ہے، اے اللہ آپ کے اچھے اچھے نام ہیں. اے اللہ ہم اپنے لیے اور پوری امت کے لیے آپ سے، آپ کے اچھے ناموں کے واسطے سے معافی چاہتے ہیں. اے اللہ اپنے فضل سے امت کو معاف فرما. اے اللہ اپنے فضل سے امت کو ہدایت سے مالا مال فرما، امت اجابت کو بھی ہدایت نصیب فرما. اے اللہ امت دعوت کو بھی ہدایت نصیب فرما. اے اللہ، اے اللہ سبب کے طور پر ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ سبب کے طور پر
ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ سبب کے طور پر ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ امت کے احوال درست فرما. اے اللہ امت کی پریشانیاں ختم فرما. اے اللہ امت کے غموں کو دور فرما. اے اللہ امت کو اطمینان سکون قلبی ذہنی سکون اور اطمینان. اے اللہ عافیت دوام عافیت تمام عافیت شکر علی العافیت اور معافات الدائمہ نصیب فرما. اے اللہ اے اللہ اے اللہ امت کے بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ نصیب فرما. امت کے بیماروں کو اور کمزوروں کو تندرستی سے اے اللہ مالا مال فرما. اے اللہ امت کا ایک طبقہ جنی اور شیطانی شرارتوں سے ساحروں کی شرارتوں سے حاسدین کے حسد سے اے اللہ پریشان ہے. اے اللہ اپنے فضل سے امت کے جو لوگ اس طرح کی پریشانی میں مبتلا ہو ان کی پریشانیاں ختم فرما. اے اللہ ان کی اس لائن کی پریشانیاں ختم فرما. اے اللہ اس لائن کی پریشانیاں اپنے فضل سے ختم فرما. اے اللہ اے اللہ امت ایمان اعمال اور اخلاق اور ساری دینی اعتبار سے سسکتی حالت میں ہے. اے اللہ لیکن امت کو اس کے باوجود اس بیماری کا احساس نہیں ہے. اے اللہ اپنے فضل سے امت کو ایمان اعمال اخلاق معاشرت معاملات میں پختگی نصیب فرما, مضبوطی نصیب فرما, کمال نصیب فرما. اے اللہ اے اللہ امت کو حلال برکت والا اے اللہ پاکیزہ رزق نصیب فرما حرام سے اور مشتبہ سے. اے اللہ امت کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ حرام سے اور مشتبہ سے امت کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ حرام سے اور مشتبہ سے امت کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ امت کے بے جوڑ کو زوج صالح نصیب فرما. اے اللہ امت کے بے اولاد کو ذریتا طیبتا صالحہ نصیب فرما. اے اللہ جن کے شادیاں ہو چکی ہے اے اللہ ان کو ازدواج زندگی کی حقیقی مسرت نصیب فرما. اے اللہ جن کو اولاد ہے ان کی اولاد کو ان کے حق میں آنکھوں کی ٹھنڈک بنا, صدقہ جاریہ بنا, ولد صالح یدعو له کا مصداق بنا. اے اللہ اے اللہ اے اللہ امت کا ایک طبقہ جیلوں میں بند ہے. اے اللہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وارث بھی ہے, دعیان دین بھی ہے. اے اللہ بوڑھے ماں باپ کا سہارا ہے, معصوم بچوں کا سبب ہے, تیری نیک بندیوں کی عفت اور عصمت کا سبب ہے. اے اللہ آپ سے آپ کی ذات عالی کا واسطہ, آپ کے تمام اسماء حسنہ کا واسطہ, رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ, بڑھوں کی سفیدی کا, معصوموں کی معصومیت کا, تیری نیک بندیوں کی عفت اور عصمت کا واسطہ. اے اللہ امت کے ان افراد کو عزت کے ساتھ سہولت اور عافیت کے ساتھ رہائی نصیب فرما. اے اللہ امت کے ان افراد کو عزت عافیت اور سہولت کے ساتھ رہائی نصیب فرما. آسان فرما مدد فرما, آسان فرما مدد فرما, آسان فرما مدد فرما. اے اللہ امت پر رحم کا معاملہ فرما. اے اللہ امت کی حفاظت فرما, امت کی آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے
اوپر سے نیچے سے حفاظت فرما. اے اللہ امت کی مدد فرما, اے اللہ امت کے حق میں تدبیر فرما, دشمن کے مکر اور قید کو ختم فرما, دشمن کو اے اللہ مقہور فرما, اے اللہ دشمن کو مغلوب فرما, اے اللہ دشمن کو شکست فاش نصیب فرما, اے اللہ دشمن کو شکست دے کر ہمارے ایمان اور اعمال اور اخلاق کی مضبوطی کا ذریعہ بنا, اے اللہ دشمن کو شکست دے کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی فرما, اے اللہ اے اللہ اس مسجد کو, مسجد کے آباد کرنے والوں کو, ان کی قیامت تک کی نسلوں کو, بستی کو, بستی کی قیامت تک کی نسلوں کو, اے اللہ ہم سب کو اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو عالمی سطح پر قبول فرما. اے اللہ اس مسجد کی, مسجد کے آباد کرنے والوں کی, ان کی قیامت تک کی نسلوں کی, بستی کی, بستی کی قیامت تک کی نسلوں کی, ہماری اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ بستی کو قبول فرما, ہر فرد کو قبول فرما, محروم نہ فرما, محروم نہ فرما, محروم نہ فرما. اے اللہ اس بستی کو دین اور دنیا دونوں اعتبار سے بہترین رہبر نصیب فرما. اے اللہ اس بستی کو دین اور دنیا دونوں اعتبار سے بہترین رہبر نصیب فرما. اے اللہ اس بستی کو دین اور دنیا دونوں اعتبار سے بہترین رہبر نصیب فرما, جو تیرا مقبول ہو, تیرا مرضی اور مخلص بندہ ہو, اس کو اے اللہ رہبری کے طور پر مقدر فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن خیر کو مانگا وہ سب ہم سب کو, ہم سب کے سب متعلقین کو, ہماری قیامت تک کی نسلوں کو اور عالم کے مسلمانوں کو نصیب فرما. اے اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں سے پناہ مانگی, اے اللہ ان سب سے ہم سب کی, ہم سب کے سب متعلقین کی, ہماری قیامت تک کی نسلوں کی اور عالم کے مسلمانوں کی پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ محض اپنے فضل و کرم سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے, ہمارے مشائخ کی برکت سے ہم سب کی سب دعاؤں کو قبول فرما. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. سبحان ربك رب العزه عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله.